السلام علیکم. اچھا مائکرو کی تھوڑی بہت شکایت آ رہی تھی تو ہم آج خود اپنا بنڈل توڑ رہے ہیں. مائکرو چھوٹی بڑی کٹ مکس, ٹھیک ہے, تو اس کو ہم آج کھول کے چیک کرا رہے ہیں آپ کو اس کے اندر کیسا مال نکلتا ہے سارا. ماشاء اللہ آپ کے سامنے توڑ کے آج دکھاتے ہیں. آپ کو 80 کلو کا بنڈل ہے, میں آج اسکپ نہیں کر رہا, سارا کچھ دکھاؤں گا آپ کو. مائکرو چھوٹی بڑی کٹ مکس جو ہم بیچ رہے ہیں وہ اس وقت ہمارے پاس لائیو اوپننگ کر کے دکھا رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو تاکہ آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے کہ مال اس کے اندر کیسا نکلتا. ہم بھی اپنے تسلی کے لیے توڑ رہے ہیں بنڈل, ٹھیک ہے. یہ ٹوٹا ہوا بنڈل بھی اس وقت آپ کو مل جائے گا. مائکرو ہے, ٹھیک ہے, ابھی اس کو توڑ کے ہم آپ کو دکھاتے ہیں, انالائسس کا کرتے ہیں, دیکھتے ہیں. چھوٹی کٹنگ والے حضرات جو کہتے تھے زیادہ چھوٹی ہے تو پھر دیکھتے ہیں اس کو. آج ہم بھی آپ کو لائیو دکھا رہے ہیں کہ چھوٹا کا بڑا ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے. یہ بڑا ہے, ٹھیک ہے, چھوٹا ایک سائڈ پھینکنا, بڑا ایک سائڈ پھینکنا. یہ دیکھنا 5000-9000 مائکرو مکس ہوتا ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے. دیکھیں چیک کریں اس کو, یہ دیکھیں ماشاء اللہ, کہیں دیکھیں دیکھیں ابھی تک تو سارا صحیح جا رہا ہے, اوکے جا رہا ہے. دیکھیں ذرا پرنٹ اور سادہ اس میں مکس ہوتا ہے, ویسے یہ سارا ہے. توڑ کے آپ کو دو کسٹمر, کافی کسٹمروں کو ہم نے دیے ہوئے, لیکن شکایت تھوڑی بہت آتی ہے کہ چھوٹا نکلتا ہے, تو اس چیز کو ہم دیکھنے کے لیے یہ دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. مائکرو ماشاء اللہ چیک کریں, یہ دیکھ لیں اس کو, دیکھیں چیک کریں ذرا. ماشاء اللہ ابھی تک تو بہت اچھا جا رہا ہے, بہت اچھا جا رہا ہے, دیکھیں چیک کریں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ گز سے اوپر ہے, گز سے اوپر ہے, شرٹ پیس اوپر ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں جو بغیر کام کا نہیں ہوگا تو وہ ہم آپ کو بتائیں گے, بھائی یہ والا چلو آدھا گز سے کوئی ایسا ہے. یہ دیکھیں میچنگ میں بالکل, چیک کریں مائکرو ماشاء اللہ, کٹنگ زبردست فنٹاسٹک. یہ دیکھیں ذرا چیک کریں اس پہ ماشاء اللہ, بلیک میں یہ دیکھیں سارا تھان ہے, ابھی تک بڑا ہے, یہ بھی بڑا ہے, پرنٹ میں چیک کریں ماشاء اللہ, ٹھیک ہے, سارا بڑا. یہ بھی چیک کریں ماشاء اللہ, بڑا ہے سارا, ٹھیک ہے. 5000 ٹھیک ہو گیا. یہ دیکھیں ابھی تک کوئی چھوٹا پیس نہیں نکلے. جو لوگ کہہ رہے ہیں چھوٹے پیس نکلتے ہیں تو ان کے لیے آج ہم خود دیکھیں, چیک کریں پرنٹ میں ماشاء اللہ, ٹھیک ہو گیا. یہ چھوٹی بڑی مکس کٹ ہے اس لیے ہم کہہ رہے ہیں, دیکھیں ایک گز سے اوپر یہ بڑی کٹ کہلائے گی یہاں اس کے اوپر, ٹھیک ہے. اس کو چیک کریں گے ماشاء اللہ, سارا زبردست مال ہے, ہاں ہاں پورا ہے پورا ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ, ہاں بڑی بڑی بن جائے گی, جانے دے اس کو. یہ دیکھیں یہ کتنا ہے, یہ بھی دیکھیں ماشاء اللہ, ٹھیک ہے. ہاں لائیو اوپننگ آج آپ کو کر کے دکھا رہے ہیں ماشاء اللہ, دیکھیں سارا مال اچھا ہے, دیکھیں چیک کریں اس کا. ہاں یہ والا بنڈل بھی مل جائے گی اسی بھائی کو چاہیے, ٹھیک ہے, چیک کریں مائکرو, چیک کریں ذرا ساری مائکرو. دیکھیں اب اس میں کون سا, یہ چھوٹی بڑی کٹ مکس ہزار ہے, اتنا تو ہوگا, ٹھیک ہے. دیکھیں اب تک سارے ماشاء اللہ, چیک کریں 40 کلو سے زیادہ ہم نکال چکے ہیں, ابھی تک تو کچھ بھی نہیں نکلا پیس. جو لوگ شکایت کرتے ہیں ابھی تک تو کوئی ایسا پیس نہیں آیا ہمارے پاس, ہم نے بھی رینڈملی بنا بنڈل اٹھایا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ, چیک کریں ذرا, وہی مارکا توڑ رہے ہیں, اینڈ میں میں آپ کو مارکا بھی دکھا دوں گا. دیکھیں چیک کریں اس کو ماشاء اللہ, دیکھیں کوئی اس میں وہ آدھے گز والا پیس تو نہیں ہے اس میں, ہاں جو آدھے گز والا اس میں میچنگ ہے. دیکھیں ذرا چیک کریں ماشاء اللہ, ساری بڑی کٹنگ اس میں یار, یہ بھی سارا تھان ہے, گرین کلر کا پورا تھان ہے, یہ سارا ویلویٹ ہے. دیکھیں